टूट गया कोई मर्तबा न मिला, सितम के बाद भी कोई हासिले जफा न मिला। सरे हुसैन मिला था यजीद को लेकिन शिकस्त ये थी कि फिर भी झुका हुआ न मिला, शिकस्त ये थी कि फिर भी झुका हुआ न मिला। मैं इसी शायर के साहिब खतीब अहले सुन्नत हजरत मौलाना मोहम्मद बाकर अली सिद्दीकी कादरी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो जलसा शहादत सैयदना इमाम हुसैन व शहदाए करबला रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाईन से खिताब फरमा कर हम सब के दिलों को नूर से मुनव्वर और मुजल्ला फरमाए। हुसैन था राह-ए-हक़ में साथ
72 کا قافلہ تھا راہ حق میں سار 72 کا قافلہ دنیا رکھے گی یاد قیادت حسین سادات کی غلامی میں مومن کی شان ہے سادات کی غلامی میں مومن کی شان ہے اپنی جگہ اٹل ہے سیادت حسین اس واسطے فخر ہے ہمیں مسلمانی پر جامی حضرت جامی کا کلام جامی ہمارے ساتھ نسبت ہے حسین حضرت محترم جس آیت کو میں نے پڑھا ہے اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِي بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر صلوات بھیجتے ہیں درود بھیجتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں صلوا علیہ تم بھی ان پر نبی پر درود بھیجو وسلموا تسلیما اور خوب اچھے طریقے سے سلام بھی بھیجو یہ آیت سننے کے بعد ہم سب پر فرض ہے کہ کم سے کم ایک بار درود شریف پڑھنا اگر مخرب بار بار اللہ کے رسول کا نام لے رہا تو جتنے بار آپ درود پڑھے وہ قبول ہے کم سے کم علیہ السلام کہنا ہمارے لیے ضروری ہے میں پڑھا آیت آواز اس لیے ہم لوگ آپ بہت پیچھے ہو ایک لیڈر وہاں رہنے دو یہاں سے اچھلتے لیڈر کو دیکھتے ہمارے لیڈر کون ہے ہمارے لیڈر امام حسین ہمارے لیڈر امام حسین ہیں وہ ایسے حسین ہیں آج سے 1400 سال ہو گئے گزر کے مگر آج ہم یاد کریں گے تو ہمارے لیے مدد آج بھی آتی اور مریں گے تو خبر میں بھی مدد آتی اور قیامت میں ہماری شفاعت بھی ہو سکتی وہ لیڈر نہیں اگر ہمارے پاس کوئی مر گئے تو لیڈر کو ٹائم نہیں ہے آنے انہیں اپنے ایجنٹ کو بھیجتا ایجنٹ پھر دوسرے کو بھیجتا میاں میں بھی نہیں جا سکتا تم جاؤ بول کے ویسے لیڈر کی پیروی کرنا یہ ہمارے کو تو میں بتا رہا تھا کہ درود شریف کا پڑھنا یہ آیت کے بعد ایک بار ضروری ہے اب اس درود شریف میں ہے کیا جب یہ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم کو آپ پر سلام کیسا کرنا ہے وہ تو معلوم ہو گیا نماز میں السلام علیکا ایوہ النبی یا رسول اللہ ہم درود کیسا بھیجنا تو اللہ کے رسول نے فرمایا قولو تم لوگ ایسا کرو اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد اب یہ جو درود ابراہیم ہم نماز میں پڑھتے ہیں نا ہماری نماز کوئی بھی نماز ہو فرض ہو سنت ہو واجب ہو نفل ہو عید کی نماز ہو جمعہ کی نماز ہو کوئی بھی نماز ہو ناظرین محترم کوئی نماز ہماری قبول نہیں ہوتی جب تک ہم آل رسول پر درود نہ بھیجیں جب تک ہم درود نہیں بھیجیں نماز قبول نہیں ہے صحابہ پوچھے اللہ کے رسول ہم آپ پر درود کیسا پڑھنا ہے اللہ کے رسول فرمائے قولو تم کرو کہ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد اب یہ درود ابراہیم پڑھنے کا نماز میں ایک طریقہ ہے سو پڑھتے کیسا پڑھتے بعض لوگ جلدی جلدی پڑھتے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد تمام صلی علی ابراہیم ہلا کے پڑھتے ہلا کے پڑھنا نہیں ہے کیسا پڑھنا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد یا رجال کما صلیتا جیسا کہ تُو نے بھیجا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم یہ سیغے کو دو حصوں میں پڑھنا پہلا حصہ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد ذرا رک جائیں اس کے بعد کہیں گے کما صلیتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم یہ تو مجید پھر پڑھیں گے اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم اب یہ ایک ہی نہیں ہے یہ ایک ہی سیغہ نہیں ہے درود شریف کا اور بھی سیغے آئے ہیں تو ہمارے پاس ہم سب درود شریف پہ ایمان رکھنے والے ہیں ہم لوگ ہے نا اور پڑھنے والے بھی ہیں ہم لوگ پہلے آپ بتانا یہ مقصود تھا کہ اس درود ابراہیم میں اللہ کے رسول نے اپنا بھی ذکر کروایا اپنی آل کا بھی ذکر کرا اب اس میں تو سمجھ میں آ گیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد سمجھ میں آ گیا اے اللہ محمد
محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر درود بھیج. تو یہ آل کہاں تک ہے؟ یہ آل صبح قیامت تک ہے. یہ آل جو آئے گی نا یہ صبح قیامت تک جتنی آ رہے سب کے لیے درود پڑھنا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. دوسری بات, دوسرا حصہ جو ہے کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم, جیسا کہ تو نے حضرت ابراہیم پر بھیجا تھا اور ابراہیم کی آل پر. تو ابراہیم کی آل کون ہوئے؟ ابراہیم کی آل سردار بھی ہیں, ابراہیم کی آل امام حسن بھی ہیں, امام حسین بھی ہیں. اب آپ بولیں گے امام حسن امام حسین حضور کے نواسے ہیں. ارے ہاں حضور کے نواسے ہیں, علی کے بیٹے ہیں, حضور کے نواسے بھی ہیں اور حضرت ابراہیم کے پوترے بھی ہیں. حضرت علی کے والد حضرت ابو طالب, پھر ان کے والد حضرت عبد المطلب, پھر حضور کے دادا بھی حضرت عبد المطلب, پھر وہاں سے سلسلہ حضرت ابراہیم تک گیا. تو معلوم یہ ہوا آل ابراہیم میں حضور بھی شامل ہے اور حضور کی آل بھی شامل ہے. تو ہماری نمازیں اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک ہم رسول اللہ آل رسول پر درود نہ بھیجیں. حاضرین نمونترم, ابھی جو اشعار میں نے پڑھے ہیں, شاہ اسد حسین, بادشاہ اسد حسین, دین اسد حسین, دیپنا اسد حسین, سردار نداد دستر دست عظیم الخاطر بنا اللہ اللہ اسد حسین, یہ خواجہ اجمیر ہے نا, یہ بھی آل رسول میں ہیں. اب زمانہ بول رہا تھا حسین کربلا میں مجبور تھے, حسین پر پانی روک دیا گیا, آل رسول پانی نہیں پیے, آل رسول پیاسے ہی شہید ہو گئے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ ہماری بولی نہیں رہی, یہ وہ لوگوں کی بولی رہی. بہت پیاسے تھے حسین, ارے تو ظاہری رخ دیکھا, اختیار نہیں دیکھا حسین کا. حسین کا اختیار تو یہ تھا, اب آئیے خواجہ اجمیر کا اختیار پہلے سنتے ہیں, اس کے بعد امام حسین کا اختیار سمجھ میں آئے گا. خواجہ اجمیر سلطان الہند, خواجہ غریب نواز, خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری رحمت اللہ علیہ, جب اجمیر میں آئے, جب آپ نے پڑاؤ کیا تو بادشاہ پانی روک دیا, بادشاہ پانی روک دیا, ان اپنے خادم ہوئے کاسا دیے, کاسا دے کے بولے جاؤ میاں تھوڑا پانی لا دو. انہیں جا کے جو کاسا انا ساگر میں ڈبایا, تو جب کاسا ڈوبا تو انا ساگر میں کاسا ڈوبا, جب کاسا نکالے تو انا ساگر کاسے میں تھا. اتنے سو سال, بارہ سو یا آٹھ سو سال جو بھی گزر گئے, اس کے بعد میں حسین کی اولاد کا یہ عالم ہے. تو پھر حسین کا کیا عالم تھا ہوگا؟ تو معلوم ہوا امام حسین پانی کے لیے مجبور نہیں تھے کربلا میں, جو وعدے اپنے نانا سے کیے تھے ان وعدوں کو نبھا رہے تھے. ورنہ آج یہ بستر باندھ کے پھرنے والے, توشے لے کے پھرنے والے بولتے ہم دین کی بہت تبلیغ کرے, ہماری زندگی چلے گئی, یہ مولانا ہمارے پوری زندگی دنیا پھرے تبلیغ کرے, کتنے ایماندار ہے کچھ معلوم, پھر کتنے پھر گئے ان کو وہ بھی معلوم, کیوں سر ہوتے رہنا. تو لوگ بولتے یہ بات, تو امام حسین کی مثال کوئی نہیں کیا, خدا ہوں بول کے دعویٰ کیا, نبی ہوں بول کے دعویٰ کیا, سوچ کیا, مگر حسین کا دعویٰ کسی نے نہیں کیا. کیوں؟ حسین کی وہ ذات گرامی ہے جنہوں نے اپنی اولاد کو بھی اللہ کی راہ میں دے دیا اور اپنے آپ کو بھی دے دیا. تو حسین کی مثال کوئی نہیں کی, کوئی یہ نہیں بولا میں حسین بنوں گا, نہیں نہیں بولے, کوئی بھی نہیں بول سکتے, وہ خان امام حسین کے تھے. تو جب خواجہ اجمیر کا یہ عالم تھا, کاسا وہ بھی ان کا مرید منتخب کوئی بھی, انہوں نے ڈوبائے, انہوں اگر بیٹھ کے دیکھتے تو وہ پانی کاسے میں آ جاتا تھا, کرامت پڑی ہے معلوم ہوتا. اب آئیے امام حسین کی طرف آتے ہیں. تو امام حسین مجبور نہیں تھے پانی کے لیے, کیوں نہیں تھے؟ امام حسین کے نانا جیسے بڑے ویسے بچے, امام حسین کے نانا مدینہ شریف میں جمعہ کے دن خطاب کر رہے ہیں, ایک شخص آ کے بولا یا رسول اللہ یا رسول اللہ, حضور جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں ممبر پر,
वो शख्स आके बोला या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह, बारिश नहीं होने की वजह से हमारे बच्चे दिन भी ला रहे हैं, जान रहे हैं कि मरने के करीब है, या रसूलुल्लाह दुआ कीजिए। अल्लाह के रसूल ने दुआ की। रावी हदीस कहते हैं कि अल्लाह के रसूल दुआ करने से पहले बड़ी गर्मी थी, आसमान साफ था, कुछ भी नहीं था आसमान पे। अल्लाह के रसूल ने जैसे ही दुआ की, अल्लाह के रसूल हाथ फेरने से पहले चेहरे पे हम देखते हैं कि आसमान पर सिया बादल आ गए और बारिश शुरू हो गई। उसके बाद जुमा गया, हफ्ता गया, इतवार गया, फिर जुमा आ गया, बारिश हो रही। फिर वो शख्स खड़े हो गया, उसके या रसूल अल्लाह अब बारिश इतनी हो रही है अल्लाह के रसूल, करीब है, हमें अंदेशा है कि बारिश की वजह से हमारे बच्चे मर जाएंगे, जानवर मर जाएंगे, या रसूल अल्लाह आप दुआ कीजिए कि बारिश तुम पे ना बरसे, बारिश मदीने के अहकाम में बरसे। तो अल्लाह के रसूल ने दुआ की, अल्लाहुम्मा मा अलैना हवा लैना, अल्लाह के रसूल फरमाए अल्लाह ये बारिश तुम पे ना बरसे, मदीने के अतराफ में बरसा। हुजूर जैसे जैसे उंगली का इशारा करते हैं, रावी हदीस कहते हैं बादल पीछे हटते गए मदीने से, मदीने के अतराफ में बारिश होने लगी, मदीने में बारिश नहीं। पानी का मसला नहीं है, क्या मसला नहीं। अब आइए हुजूर के, हुजूर सैयदना इमाम हुसैन के नाना का ही आलम था, दादा का क्या आलम है, दादा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्के की सरजमीन पर उनको छोड़ दिया गया वालदा के साथ, एक वक्त आया जो पानी था खत्म हो गया, अब प्यास लगी, इसको हजरत सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम को पानी की प्यास लगी। आपकी वालिदा हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम बड़े परेशान हुए, दौड़ के देखने लगे कि शायद कोई मिले तो पानी मांग के बच्चे को पिला दो। आप सफा की पहाड़ी पर गए, जाके देखी कोई नजर नहीं आया, फिर नीचे की तरफ आए बच्चे को देखने के लिए, बच्चा रो रहा तड़प रहा। फिर आप बेचैन होकर मरवा की पहाड़ी पर गए, मरवा से देखने लगे, इसी तरह से आप बच्चे की तड़प की देख कर इधर से इधर, इधर से इधर सात चक्कर जब लगाए तो जुबरील अमीन आ गए। जुबरील अमीन हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास आ गए। अब यहाँ पे दो बातें हैं, अब दूसरे को मैं बयान कर देती हूँ, तू बर्दाश्त नहीं होती ना, हजम नहीं होती ना। वो लोग बोलते नहीं, वहाँ एक फरिश्ता आया था, वो फरिश्ता अपना पर मारा तो पानी निकला। हम लोग क्या बोलते हैं।